صلوات. بغداد کے ایک پل پہ کھڑا سوچ رہا ہوں، بغداد کے ایک پل پہ کھڑا سوچ رہا ہوں، معصوم قبیلے کی خطا سوچ رہا ہوں، معصوم قبیلے کی خطا سوچ رہا ہوں. کبھی خنجر کبھی تلوار کبھی زیر کی صورت، کبھی خنجر کبھی تلوار کبھی زیر کی صورت، سادات کو کیا عرض ملا سوچ رہا ہوں، سادات کو کیا عرض ملا سوچ رہا ہوں. صلوات. لعنت ہے بہت چھوٹی سی ثقیفہ کے لیے، لعنت ہے بہت چھوٹی سی ثقیفہ کے لیے، تو لفظ میں اس لیے بڑا سوچ رہا ہوں، تو لفظ میں اس لیے بڑا سوچ رہا ہوں. صلوات. اللہ علیہ وسلم.